अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेलिस्तान उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और अपने बकरों के साथ ईद को एंजॉय कर रहे होंगे। बच्चों की छुट्टियां भी हैं और बकरा ईद भी है। बच्चों के तो डबल डबल मज़े आ गए हैं। हाँ, माँ बाप की ज़रूरी दौड़ें लग गई होंगी, लेकिन बच्चों के बगैर तो बकरा ईद का मज़ा भी नहीं आता। मेरे ख़्याल में जिस घर में बच्चे नहीं हो उस घर में तो बकरा ईद का पता भी नहीं चलता होगा। मेरे घर में तो माशाल्लाह से बहुत सारे बच्चे हैं मेरे बहन भाइयों के, और मुझे तो बहुत अच्छे से पता चल रहा है। बकरा ईद के मज़े हम लोग ले रहे हैं। आज आपके लिए लेकर आई हूँ नावल पायाने इश्क। ये एक कंप्लीट नावल है, छोटा सा नावलेट है। लिखा है इसे मलाइका रफ़ी ने। देखते हैं इस नावल में क्या होता है। पायाने इश्क का मतलब है बेवफाई का अंजाम। मोमिन के जाने के बाद उसने दरवाज़ा बंद किया और बुझे दिल के साथ लाउंज में आके सोफे पे नींद दराज सी हो गई। ये मोमिन का मामूल था। वो अक्सर काम के सिलसिले में बाहर मुल्क जाता रहता था, महीनों के लिए घर से गायब होता। उसके बिजनेस का हिस्सा था ये। जायला को अब आदत हो चुकी थी उसकी, लेकिन फिर भी एक औरत होने के नाते उसकी कुछ ख्वाहिशात थीं जो अक्सर उसे बेचैन रखती। हायर सोसाइटी में होने की वजह से उसका अक्सर क्लब में आना जाना रहता था, लेकिन इस शोर शराबे से उसे ज़्यादा इंटरेस्ट भी नहीं था। तभी फ्लैट पे रहती थी। अक्सर आज भी मोमिन के जाते ही बेल की आवाज़ पे वो चौंकी थी। बेदिली से उठ के उसने दरवाज़ा खोला तो सामने ही जावियार खड़ा था, उसका नया हमसाया जो कुछ दिन पहले ही वहाँ शिफ्ट हुआ था। यस, वो सवालिया नज़रों से उसे देखने लगी। एक्चुअली वो सर खुजाने लगा। मैं थोड़ा डिस्टर्ब था। अभी मैंने देखा कि मोमिन भी ऑफिस के लिए चले गए, तो सोचा कि कुछ बातें ही कर लें साथ में और चाय भी पी लें। वो मुस्कुरा के अपने आने की वजह बताने लगा। जायला उसे सर से पाँव तक देखने लगी। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो मैं चला जाता हूँ। मोमिन मेरा दोस्त है, दोस्त बने हैं, तो सोचा आपसे भी दोस्ती। बट इट्स ओके। वो मुड़ के जाने लगा। आप आ सकते हैं, मुझे कोई मसला नहीं। जायला ने मुस्कुरा के उसे बुलाया था, तो वो भी मुड़ के उसे देखने लगा। आर यू श्योर? यस, प्लीज़ कम। वो साइड पे हो गई तो जावियार अंदर आया था, और यूं यहाँ से हुई थी शुरुआत, जो अब मामूल बन गया था। अक्सर डिनर भी अब साथ होने लगा था, या फिर शाम की कॉफ़ी। शाम के 7 बज रहे थे जब जावियार ने दरवाजे पे दस्तक दी थी। उसने जल्दी से दरवाज़ा खोला था। अरे आओ जावियार, ये मेरे ड्रेस की जिप बंद नहीं हो रही, हेल्प कर दो प्लीज़। नॉर्मल से लेजे में कहती वो रुख मोड़ के खड़ी हो गई थी उसके सामने। जावियार ने नज़र भर के उसकी दूधिया सी बैग को देखा था। धड़कते दिल के साथ उसके ड्रेस का जिप बंद करते उसकी बैग को उंगलियों से छुआ था। उसका लिम्स जायला को अंदर तक झंझोड़ गया था। वो बौखला के मुड़ी थी। ये क्या कर रहे हो तुम? उसके लहजे में गुस्सा झलक रहा था। जावियार ने नज़रें झुका दी। आई एम सॉरी। अच्छी लगने लगी हो तो आई एम सॉरी। जायला गुस्से से उसे देख रही थी। जाओ यहाँ से। वो एक नज़र जायरा पे डाल के चला गया था। दरवाज़ा बंद करके जायला ने एक सर्द आह भरी थी। उसकी उंगलियों का वो हल्का सा लिम्स वो अब भी अपने पुश्त पे महसूस कर रही थी। दिल बेतरह से धड़क रहा था। सर झटक के वो सोफे पे जाके बैठ गई और टीवी लगा के ख़ुद को मशगूल करने की कोशिश करने लगी। आज पूरा दिन जावियार से उसका सामना नहीं हुआ था। घर की तन्हाई उसे काटने को दौड़ रही थी। जो भी था, जावियार उसका दोस्त था। दिल लगा रहता था उसके होने से। यूं कहा जाए उसे आदत हो गई थी जावियार की। कुछ सोच के वो अपनी जगह से उठी और दरवाज़ा खोल के वो बाहर निकल के अब जावियार के दरवाजे के सामने खड़ी थी। गहरी सांस खींच के उसने बेल बजाई। 2 मिनट बाद ही दरवाज़ा खुला था। जावियार की आंखों में खुशगवार हैरत थी। जायला, वो मैं
اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا کہے۔ اندر آ جاؤ، اس کے کہنے پہ زائلہ نے اندر قدم رکھا۔ آؤ بیٹھو۔ اسے صوفے پہ بٹھا کے وہ کافی بنانے چلا گیا۔ زائلہ کچھ دیر ادھر ادھر دیکھتی رہی، جب نظر کافی بناتے زاویار پہ رک گئی۔ ہینڈسم شخص تھا، اوپن کچن تھا، جس کی وجہ سے وہ اس کی ہر حرکت کو بغور دیکھ رہی تھی۔ اس جیسے خوبرو مرد کی چاہ ہر لڑکی کو ہو سکتی تھی۔ 2 کپس لے کے وہ مڑا تو زائلہ کے دیکھنے کا تسلسل ٹوٹا اور وہ ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ یہ لو تمہاری کافی۔ تھینک یو۔ اس کا کپ اسے تھما کے وہ بھی اپنا کپ لے کے سائڈ پہ بیٹھ گیا۔ کل کے لیے سوری، زاویار میں روڈ ہو گئی تھی۔ وہ شرمندہ سی ہو رہی تھی۔ ارے اٹس اوکے، غلطی میری تھی، مجھے اچھی لگنے لگ گئی تھی تم، یہ جانتے ہوئے بھی کہ تم میرڈ ہو۔ تو وہ سب اچانک سے آئی ایم سوری، زاویار وضاحت دینے لگا۔ میں تمہیں اچھی لگتی ہوں؟ وہ حیران تھی۔ ہاں بہت، عجیب سی اٹریکشن فیل ہوتی ہے مجھے تم سے۔ بٹ آئی ول مینج، وی آر گڈ فرینڈس، زاویار مسکرا کے بتا رہا تھا۔ تو وہ بھی مسکرا کے سر اثبات میں ہلا گئی۔ کافی ختم کر کے وہ دونوں کچن میں کھانا بنانے لگے تھے۔ زاویار اسے کسی بات پہ ہنسا رہا تھا۔ اچانک سے اس کا پاؤں مڑا تھا، وہ لڑکھڑا گئی تھی۔ تب زاویار نے اسے باہوں میں سمیٹ لیا تھا۔ ہے زائلہ، سرگوشی نما آواز پہ اس نے اپنا سر اٹھایا تھا۔ اور یہی لمحہ تھا جب کہا جاتا ہے کہ مرد اور عورت جب اکیلے ہوں تب ان کے بیچ تیسرا فرد شیطان ہی ہوتا ہے۔ زاویار اس کے لبوں پہ جھکا تھا اور زائلہ نے بھی بنا مزاحمت کے اپنی آنکھیں موندی تھیں۔ زاویار اس کے لبوں پہ اپنی شدتیں بکھیر رہا تھا اور زائلہ اس کا پورا ساتھ دے رہی تھی۔ جب اچانک اس احساس ہونے پہ وہ زاویار سے الگ ہوئی تھی۔ کچھ لمحے لگے تھے اسے اپنی سانسیں ہموار کرنے میں، اور پھر وہ جلدی سے وہاں سے چلی گئی تھی۔ اپنے فلیٹ پہ آ کے دروازہ بند کر کے وہ دیر تک وہیں کھڑی رہی، دل میں امڑتے جذبوں کے طوفان کو خاموش کرانے کی کوشش کرتی رہی، لیکن وجود کی حرارت بڑھتی جا رہی تھی۔ دل ہمک ہمک کے زاویار کی چاہ کر رہا تھا۔ اس کا وجود اس وقت زاویار کی طلب کر رہا تھا۔ وہ جتنا دھپکی دے کے خود کو خاموش کرانے کی کوشش کر رہی تھی، اتنی ہی طلب بڑھتی جا رہی تھی۔ سر جھٹک کے وہ شاور لینے چلے گئی۔ دیر تک شاور کے نیچے کھڑی خود کو زاویار کی طلب کے حصار سے باہر نکالتی رہی، لیکن بے سود۔ شاور لے کے اس نے اپنی نائٹی پہنی، اپنے بال برش کرنے لگی، جب بیل کی آواز پہ وہ چونکی تھی۔ دل عجیب انداز میں دھڑک رہا تھا، چہرہ پرحدت ہو چکا تھا۔ خواہشات نفسانی کی طلب بہت بری شے ہے۔ زائلہ کا دل لبیک ہی کہہ رہا تھا اسے۔ اس نے جا کے دروازہ کھولا۔ سامنے زاویار کھڑا تھا، اس کے وجود کی مہکتی خوشبو، اس کی آنکھوں میں لکھی تحریر، اس کے کپکپاتے لب۔ وہ ایک دم سے آگے بڑھا تھا۔ دروازہ بند کر کے اسے باہوں میں بھر کے وہ اپنی شدتیں بکھیرنے لگا، اور زائلہ جو کب سے خود کو سرزش کر رہی تھی، اب بے خود سی اس کے ہر عمل میں اس کا ساتھ دے رہی تھی۔ آہ گناہ بہت میٹھا اور لذت بخش فعل ہے نا؟ ایمان کامل ہو تو دامن چھڑانا آسان ہوتا ہے، لیکن ایمان کمزور ہو تو اس کمزور لمحے کی گرفت میں آ کے اپنی نفسانی خواہشات کی تکمیل کے لیے ہم غرق ہوتے جاتے ہیں۔ زائلہ بھی اس کمزور لمحے کی گرفت میں آ چکی تھی۔ اسے اپنا شوہر بھول گیا تھا، اسے اپنے شوہر کی امانت میں خیانت کرنے کا خیال بھول گیا تھا۔ وہ زاویار کے ساتھ مل کے بس اپنی بھوک مٹا رہی تھی، وہ بھوک جو اسے لمحہ لمحہ گناہوں میں غرق کر رہی تھی۔ اور یوں اس بیڈ پہ جہاں اس کے اور مومن کے خوبصورت محبت بھرے لمحات کی یادیں بکھری پڑی تھیں، آج وہاں وہ زاویار کی قربت میں بہکی اپنی تشنگی مٹا رہی تھی۔ اس بھڑکتی آگ کے الاؤ میں جل کے خود کو اس نامحرم کے سپرد کر رہی تھی، اور صبح اس بیڈ کی چادر پہ بیتی رات کے ان لمحوں کی سلوٹیں بکھری پڑی تھیں، اور زائلہ پرسکون سی اس کی باہوں میں بکھری پڑی تھی۔ اور یوں سکون دیتے لمحات کی شروعات ہو چکی تھی۔
کبھی زاویار کے گھر پہ تو کبھی زائلہ کے گھر پہ۔ زائلہ کو اس کی عادت ہو رہی تھی، اپنی بے لگام خواہشات کو وہ روک نہیں پا رہی تھی، وہ روکنا چاہتی بھی نہیں تھی۔ اب زاویار کے وجود میں، اس کی پناہوں میں وہ پرسکون ہو جایا کرتی تھی۔ جسم کی طلب بڑھ جائے تو نامحرم کے باہوں کی چاہ بھی درست لگنے لگتی ہے۔ اس نے ڈپلیکیٹ چابی سے گھر کا دروازہ کھولا تھا۔ وہ آج زائلہ کو سرپرائز دینا چاہتا تھا۔ اپنی بیوی سے محبت بھی تو وہ بے حد کرتا تھا، تبھی 2 مہینے پورے ہونے میں ابھی 10 دن رہتے تھے جب وہ آ گیا تھا۔ دبے قدموں وہ آگے بڑھا تھا، لیکن بیڈ روم سے آتی آوازوں پر وہ رک گیا۔ کسی مرد کی آواز بھی آ رہی تھی ساتھ میں۔ آگے بڑھ کے اس نے دروازہ کھولا تو آسمان جیسے اس کے سر پر آن گرا تھا۔ اس کی بیوی برہنہ کسی غیر مرد کی باہوں میں ہے۔ اس کا دل جیسے ساکت ہو گیا تھا، کچھ نہیں بچا تھا۔ وہ اسے بے حد محبت کرتا تھا، یہاں تک کہ کسی غیر عورت تک کا نہیں سوچتا تھا۔ زائلہ پہ بے حد یقین تھا اسے، اور وہ الٹے قدموں آ کے وہ وہیں صوفے پہ ڈھہ گیا تھا۔ آنکھیں پتھرا گئی تھی اپنی بیوی کو یوں دیکھ کے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کے اپنے بیگ سے ریوالور نکالا تھا۔ کچھ دیر پہلے کا لمحہ پھر سے اس کی آنکھوں کے سامنے گھوما تھا، اور اس نے آنکھیں بند کر لی تھی۔ اپنی کن پٹی پہ ریوالور رکھ کے اس نے چلائی تھی۔ گولی کی آواز پہ وہ دونوں چونکے تھے۔ یہ کیا تھا؟ زائلہ اٹھنے لگی۔ زاویار بھی اٹھ چکا تھا۔ خود کو ڈھانپتے دونوں باہر نکلے تھے۔ سامنے کا منظر دیکھ کے زائلہ کی چیخ نکلی تھی۔ مومن خون میں لت پت پڑا تھا۔ وہ اپنی بیوی کو یوں دیکھ کے موت کو گلے لگا چکا تھا۔ زائلہ نے زاویار کے رستے وجود کو باہوں میں بھر لیا تھا۔ 5 دن ہو چکے تھے مومن کی موت کو۔ زائلہ دروازہ کھول کے باہر نکلی تھی۔ اس نے آہستگی سے دروازہ کھولا اور اندر آئی تھی، لیکن وہیں رک چکی تھی۔ اس کی آنکھیں پتھرا گئی تھی۔ زاویار اپنے 3-4 دوستوں کے ساتھ بیٹھا وائن پی رہا تھا، اور سامنے ہی ٹی وی پہ وہ لمحے آگے پیچھے چل رہے تھے جن لمحوں میں وہ اور زاویار ساتھ تھے، جو اس کے اور زاویار کے پرائیویٹ لمحے تھے، جن کی وہ چپکے ویڈیوز بناتا رہا تھا اور اب اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا لطف اندوز ہو رہا تھا۔ وہ پیچھے قدم لیتی، اپنے بے جان وجود کو گھسیٹتی واپس اپنے فلیٹ میں آئی تھی۔ اس نے اپنا پورا بیڈ روم دیکھا تھا تو اسے ہڈن کیمرے نظر آئے تھے جو کبھی زاویار نے وہاں لگائے تھے۔ وہ وہیں بیٹھی ماتم کرتی رہی، اپنی بربادی کا، اپنی بے وفائی کا، اپنے گناہوں کا۔ وہ فریب کھا چکی تھی۔ ان کمزور لمحوں میں وہ زاویار کے فریب میں ٹریپ ہو چکی تھی۔ بیل کی آواز پہ زائلہ نے مسکراتے ہوئے دروازہ کھولا تھا۔ ریڈ ساڑی میں اس کی دودھیا رنگت دمک رہی تھی۔ ساڑی کے پلو سے اس کی سفید کمر نظر آ رہی تھی۔ اسموکی آئز کے ساتھ ریڈ لپسٹک لگائے وہ قیامت ڈھاٹتی زاویار کو چاروں خانے چت کر چکی تھی۔ زاویار بہکا بہکا سا اندر آیا تھا، اور اندر آتے ہی اس کی اریاں کمر پہ اپنا ہاتھ رکھ کے اسے اپنے قریب کیا تھا۔ تم کتنی بولڈ ہو زائلہ، کتنی خوبصورت ہو۔ اس کی گردن پہ جا بجا اپنی شدتیں بکھیرتا وہ سرگوشی کر رہا تھا۔ وہ مسکرا رہی تھی۔ تمہاری قربت کا اثر ہے زاویار۔ وہ اس کی نشیلی آنکھوں میں دیکھتا اس کے لبوں پہ جھکا تھا۔ زائلہ بھی اس کا ساتھ دیتی اسے ڈائننگ ٹیبل پہ لے آئی تھی، جہاں ہر طرف کھانے کی چیزیں سلیقے سے رکھی ہوئی تھیں۔ آج کا ڈنر میری طرف سے زاویار۔ وہ زاویار کے لبوں پہ اپنی انگلی پھیرتی ہوئی بولی تھی۔ اف، بھوک تو تمہیں دیکھ کے لگ رہی ہے جانم، وہ بہکے انداز میں بولا تھا۔ بیٹھو۔ اسے بٹھا کے وہ بھی اس کے سامنے والی سیٹ پہ ٹیبل کے دوسری طرف جا کے بیٹھ گئی تھی۔ لو نا کچھ۔ زاویار اسے دیکھتا اپنے لیے کھانا نکالنے لگا تھا۔ زائلہ بھی اپنے لیے پلیٹ میں کھانا نکال رہی تھی۔ اتنی بھی کیا جلدی ہے زاویار، آرام سے کھاؤ، زائلہ اپنی نشیلی آنکھیں اس پہ ٹکائے کہہ رہی تھی۔ لبوں پہ ہلکی مسکراہٹ تھی۔ تمہاری خواہش پوری کر رہا، پھر میری خواہش بھی پوری ہونے والی ہے نا، وہ کھانا کھاتے کہہ رہا تھا۔ ہماری خواہش، وہ مسکرا کے بولی تھی۔ اچانک سے زاویار کو احساس ہونے لگا جیسے اس کے گلے میں کانٹے سے اگ آئے ہوں۔
आंखों के गिर्द अंधेरा सा छाने लगा। सामने बैठी ज़ायला उसे धुंधली नसी नजर आ रही थी। मुझे क्या हो रहा है? जहर असर कर रहा है। ज़ायला अपनी नाक से आते खून को टिश्यू पेपर से साफ करती बोली थी। क्या बकवास कर रही हो? मुझे प्रोस्टिट्यूट बना दिया तुमने ज़ावियार। हमारे प्राइवेट मूवमेंट्स की वीडियोस बना के तुम अपने फ्रेंड्स के साथ देखते रहे। तुम्हें क्या लगा था मैं ऐसे ही छोड़ दूंगी तुम्हें? मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई, मेरा शौहर मुझसे छिन गया और तुम मेरे साथ गुजारे हर लम्हे की वीडियो बनाते रहे। कैसे कर सकते हो तुम? जबकि वो अपनी जगह से उठा था, बाहर की तरफ लपका था। डोर लॉक्ड है और चाबी मैंने फेंक दी है। वो उठ के उसके पास आ रही थी जबकि ज़ावियार उससे दूर जा रहा था। मुझसे दूर रहो, वो अपनी उखड़ती सांसों के बीच चिल्लाया था। क्यों? अब क्या हो रहा है तुम्हें मेरे करीब आने पे? अपनी नाक से आते ब्लड की परवाह किए बिना वो उसके करीब जा रही थी। उसकी सांसें उखड़ रही थी। धुंधला सा नजर आ रहा था सब, लेकिन खुद को होश में रखने की भरपूर कोशिश कर रही थी। जब तक ज़ावियार नहीं मरता तब तक उसने खुद को जिंदा रखना था। वो नीचे गिरा था। ज़ायला भी उसके करीब ही नीचे रह गई थी। आंखें खुली रखे वो ज़ावियार को देख रही थी, जिसकी नाक और मुंह से खून निकल रहा था। वो तड़प रहा था, आंखें बाहर को आ रही थी और फिर उसकी सांसों की डोर टूटी थी। ज़ायला के लबों पे जख्मी मुस्कुराहट थी। वो भी नीचे गिरी थी। उसके मुंह से भी खून की फुहार निकली थी और सांसों की डोर टूट गई थी। नफसानी ख्वाहिशात, ईमान को इतना मजबूत बनाओ कि कभी नौबत ही ना आए कि तुम नफसानी ख्वाहिशात की तकमील के लिए हराम का रास्ता अपनाओ। फरेब, धोखा किसी को देते वक्त हम ये नहीं सोचते कि हम अपनी ज़ात को धोखा दे रहे हैं। महरम रिश्तों को धोखा देते वक्त अगर हम जान लें कि ना महरम रिश्तों के धोखे की भेंट हम चढ़ रहे हैं, तो कभी अपने महरम रिश्तों को धोखा और फरेब देने की नौबत ही ना आए। अपने महरम रिश्तों की कदर कीजिए। आपका महरम हमराज आपका शौहर ही है। कोई गैर मर्द कभी आपका महरम हमराज नहीं बन सकता, बल्कि वो आपको प्रोस्टिट्यूट बना देता है। ये एक शॉर्ट नॉवेल था जो कि आज के हालात पर लिखा गया था। आजकल बहुत सारे लोगों को जाना पड़ता है, अपने बीवी बच्चों को छोड़ के यहाँ पे कमाने के लिए मुल्क से बाहर जाना पड़ता है, शहर से बाहर जाना पड़ता है। औरतें क्यों भूल जाती हैं, वो ख़वातीन क्यों भूल जाती हैं उनके शौहर उनकी खुशी के लिए, उनके बच्चों की खुशी के लिए शहर से बाहर, मुल्क से बाहर किस तरह से अपनी ख्वाहिशात को दबाते हैं, किस तरह अपनी ख्वाहिशात को मारते हैं। उनका भी दिल करता है अपनी फैमिली के साथ रहने का, लेकिन वो सिर्फ आपकी ख्वाहिशों के लिए, आपकी ख्वाहिशात के लिए, आपको एक अच्छी ज़िंदगी देने के लिए बाहर मेहनत करते हैं, अपनी फैमिली से दूर रहते हैं, अपनी छोटी छोटी ख्वाहिशात को पीछे छोड़ देते हैं सिर्फ आप लोगों की खुशी के लिए, आप लोगों को अच्छी ज़िंदगी देने के लिए। फिर कैसे आप बेवफाई कर जाती हो अपने शौहर के साथ, कैसे अपने महरम के साथ बेवफाई कर जाती हो। मेरा उन तमाम ख़वातीन के लिए यही पैगाम है कि अपने महरम के साथ वफ़ादार रहें, वरना वाकई में आप एक प्रोस्टिट्यूट ही बनकर रह जाएंगी। जल्दी से जाकर आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है। एक छोटी सी कोशिश है, नॉवलेट है, कंप्लीट नॉवल है, इस पर आपने राय ज़रूर देनी है, रिव्यू देना है, कमेंट लाजमी करना है। अच्छा लगे बुरा लगे लाजमी कमेंट करना है आपने, और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है। फिर मिलूँगी आपसे एक और छोटे से नॉवलेट के साथ। अस्सलाम वालेकुम।